11 सितंबर 2001 ये वो दिन था जब वर्ल्ड ट्रेड सेंटर में एक एरोप्लेन जिसका नाम फ्लाइट 11 था जाके क्रैश कर जाता है। वहाँ के लोकल्स ने सोचा शायद पायलट की तबीयत खराब होने की वजह से प्लेन क्रैश हुआ है, लेकिन उसी हादसे के 2 घंटे बाद एक और एरोप्लेन उसी बिल्डिंग के सेकंड टावर से जाके टकरा जाता है। शॉकिंग बात यह है कि 10 साल बाद अमेरिकन एजेंसी CIA ने ओसामा बिन लादेन को पाकिस्तान में घुसकर उसी की लोकेशन को ट्रेस करके ऑन द स्पॉट मार दिया। इस कहानी के पीछे की हकीकत को जानने के लिए मैंने इस वीडियो को 7 चैप्टर्स में डिवाइड किया है, जिसमें हम मिशन 9/11 के अलावा ओसामा बिन लादेन को कैसे ट्रैक किया गया और उसी के घर में कैसे उसको मारा गया, सारा कुछ इस वीडियो में बताने वाला हूँ। सो डोंट स्किप। हुआ यूं था कि फ्लाइट 11 सुबह 7 बजे बोस्टन एयरपोर्ट से लॉस एंजलिस जाने वाली थी, जिसमें 92 लोग सवार थे। उन 92 लोगों में से 11 क्रू मेंबर्स थे और 81 पैसेंजर्स थे। फ्लाइट 11 टेक ऑफ होने के 15 मिनट बाद पता चलता है कि उन 81 पैसेंजर में से 5 हाईजैकर्स हैं। उन 5 हाईजैकर्स ने सक्सेसफुली प्लेन को हाईजैक कर लिया, लेकिन उन 5 हाईजैकर्स में से एक हाईजैकर जिसका नाम मोहम्मद अल अत्ता था, जो कि एक पायलट भी था, उसने पूरे जहाज का कंट्रोल अपने हाथ में ले लिया और उसी जहाज को न्यूयॉर्क की तरफ मोड़ दिया। उनका टारगेट न्यूयॉर्क में मौजूद वर्ल्ड ट्रेड सेंटर था, जो उस वक्त दुनिया की सबसे बड़ी बिल्डिंग्स हुआ करती थी और न्यूयॉर्क की शान थी। जाके क्रैश कर देते हैं। वहाँ के लोकल्स ने सोचा शायद पायलट की तबीयत खराब होने की वजह से ये प्लेन क्रैश हुआ है, लेकिन बात कुछ और थी। उसी के 2 घंटे बाद 2 और एरोप्लेन्स क्रैश कराए जाते हैं, एक उसी बिल्डिंग की राइट साइड पर और दूसरा वाशिंगटन DC के नज़दीक अमेरिकन MD हेडक्वार्टर में क्रैश कराया जाता है, जिससे वहाँ काफ़ी हद तक नुकसान पहुँचता है। जबकि दोनों टावर्स में प्लेन क्रैश हो चुका था, तो वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के दोनों टावर भयंकर आग की वजह से कोलैप्स कर जाते हैं। To cause earthquake in the area of up to 2.3 magnitude. एक एस्टीमेट के मुताबिक 3000 से ज्यादा लोग इस पे मारे गए और 6000 से ज्यादा लोग बड़ी बुरी तरह से इंजर्ड हुए, सिर्फ और सिर्फ इन क्रैशेस की वजह से। अमेरिकन CIA का कहना है इस हमले के पीछे अल कायदा के मेन लीड ओसामा बिन लादेन है, लेकिन इस इंसिडेंट के कुछ रोज बाद ओसामा ने क्लियरली इनकार कर दिया कि वो इसमें रिस्पॉन्सिबल नहीं है। लेकिन इस हादसे के 3 साल बाद 2004 में जब US इलेक्शन हुए तो ओसामा बिन लादेन ने एक वीडियो पब्लिश की। The US government has जिसमें वो क्लियरली मान लेता है कि 9/11 अटैक के पीछे उसी का हाथ था। दोस्तों, 9/11 अटैक के अगले ही महीने अमेरिकन CIA ने अफगानिस्तान पर कब्जा करके अल कायदा टेररिस्ट को ईस्टर्न साइड्स में भगा दिया, जहां वो टोरा बोरा की गारों में मोर्चा बंद हो गए और CIA का ख्याल था कि ओसामा बिन लादेन भी उन्हीं गारों में हो सकता है। तो CIA ने वहां के लोकल्स के साथ टोरा बोरा की गारों में उन टेररिस्ट को पकड़ने का मिशन स्टार्ट कर दिया। The Northern Alliance advanced from the plains near Jalalabad. They had air support from जिसमें CIA को कोई कामयाबी नहीं मिल सकी और ओसामा बिन लादेन भी वहां से कहीं फरार हो गया और CIA ने ओसामा बिन लादेन को पकड़ने का ये सुनहरा मौका भी गवा दिया। लेकिन उसी मिशन के दौरान अल कायदा के 20 टेररिस्ट पकड़े गए, लेकिन उन 20 टेररिस्ट में से एक ऐसा आदमी था जो उन्हें ओसामा बिन लादेन तक पहुंचा सकता है। ये और कोई नहीं बल्कि मोहम्मद अल कहतानी था। ये नाम CIA के लिए बिल्कुल नया था, लेकिन जब मोहम्मद अल कहतानी से पूछा गया कि तुम क्या कर रहे हो, तो उसने जवाब दिया वो सऊदी अरब से अफगानिस्तान सिर्फ और सिर्फ फैल्कन्स के शिकार के लिए आया है। लेकिन इसके बावजूद CIA को उस पर पूरा शक था कि कहीं ना कहीं इसकी लिंक ओसामा बिन लादेन से जुड़ी हुई है। और हुआ भी वही। जब मोहम्मद अल कहतानी के फिंगरप्रिंट्स लिए गए तो वो फिंगरप्रिंट्स CIA के क्रिमिनल डेटाबेस में मैच हो गए।
محمد القحطانی کا القاعدہ گروپ سے کنیکشن ظاہر کرنے کی ایک اور وجہ بھی تھی۔ ایگزیکٹلی اسی دن جب قحطانی ٹورنالڈو ایئرپورٹ میں گھسا تو وہاں کی ٹیلی فون بوتھ سے UAE میں موجود القاعدہ کے نمبر پر کال کی گئی تھی۔ CIA کا ماننا ہے کہ یہ کام کسی اور نہیں بلکہ اس شخص نے کی ہے جو القحطانی کو وہاں سے ریسیو کرنے آیا ہوگا، یعنی اس کا ساتھی۔ لیکن شوکنگ بات یہ ہے کہ اسی وقت وہاں کی پارکنگ میں ایک لاورس گاڑی کھڑی ہوئی تھی جو محمد العطا نے رینٹ پر لی تھی، وہی محمد العطا جس کی بات میں نے ویڈیو کے چیپٹر 2 میں کی تھی۔ اب ان واقعات کا محمد القحطانی کے ساتھ کوئی نہ کوئی کنیکشن ضرور تھا۔ CIA نے جب القحطانی سے دوبارہ پوچھ تاچھ کی تو اس بار اس کا کنیکشن القاعدہ سے ظاہر ہو ہی گیا۔ اس کے کچھ عرصے بعد القاعدہ کا ایک اور ممبر اریسٹ ہوا جو اس گروپ میں بہت سارا سامان سپلائی کرتا تھا۔ جب اس سامان سپلائی کرنے والے ٹیررسٹ سے انویسٹیگیشن کی گئی تو اس نے شیخ الراشد کا نام بتایا۔ یہاں یہ وہی شیخ الراشد تھا جس نے 9/11 اٹیک کے لیے پلان بنایا تھا۔ CIA نے جی جان سے محنت کی لیکن اسامہ بن لادن کے بارے میں کچھ بھی پتہ نہیں چل رہا تھا، یہاں تک کہ اس کی فیملی پر بھی نظر رکھی جا رہی تھی، پر وہاں سے بھی ان کو کوئی سراغ نہیں ملا۔ اب CIA کے سامنے اسامہ بن لادن کو پکڑنے کا صرف اور صرف ایک موقع تھا کہ وہ جو لیٹرز اور وائس میسیجز اپنے ممبرز تک پہنچا رہا ہے تو آخر کیسے پہنچا رہا ہے۔ ظاہر سی بات ہے کوئی نہ کوئی تو ایسا ہوگا جو ان لیٹرز کو ان لوگوں تک پہنچا رہا ہوگا جو القاعدہ گروپ میں کام کرتے ہوں گے۔ جنوری 2004 میں اسپیشل فورسز کی مدد سے حسن گل نامی ایک ٹیررسٹ اریسٹ ہوتا ہے، جس کے بعد اسامہ بن لادن کا لکھا ہوا خط بھی موجود تھا، اور جب حسن گل کو CIA کے حوالے کیا جاتا ہے تو اس نے ایک اہم راز سے پردہ اٹھایا۔ اس نے بتایا کہ ابو الکویتی اسامہ بن لادن کا پرسنل کوریئر ہے۔ یہاں یہ اور کوئی نہیں بلکہ وہی ہے جس نے محمد القحطانی کو مشن 9/11 کے لیے ٹرینڈ کیا تھا، جبکہ اب سارا مشن ابو الکویتی کی طرف شفٹ ہو گیا تھا۔ CIA نے اس کے بارے میں پورا ڈیٹا نکالنا شروع کر دیا، جس میں ان کو ابو الکویتی کے بارے میں ایک اہم بات پتہ چلی۔ وہ یہ تھی کہ ابو الکویتی اس کا نام تھا ہی نہیں بلکہ اس کے نام کا مطلب ہوتا ہے احمد کا باپ کویت سے۔ اسی طرح 2 اور سال گزرنے کے بعد CIA کو ایک سیکریٹ ڈپارٹمنٹ سے ابو الاحمد کے بارے میں پتہ چلتا ہے۔ وہ یہ کہ احمد کا پورا نام سید ابراہیم تھا، جو پاکستان میں رہتا تھا اور اس کی پوری فیملی کویت میں رہتی تھی۔ لیکن ابھی CIA کو صرف اور صرف اس کا نام پتہ لگا تھا، لیکن اسے پکڑنے میں ابھی کافی ٹائم لگنے والا تھا۔ تو انہوں نے کیا کیا کہ دوسری کنٹریز سے پاکستان میں جتنے بھی فون کالز آ رہے تھے انہیں ٹریس کرنے لگے۔ لاکھوں کالز اٹیمپٹ کرنے اور ٹریس کرنے میں 3 سال گزر گئے، لیکن جون 2010 میں CIA کو ایک کال پر شک ہونے لگا۔ شک اس بات پر ہونے لگا کہ وہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ عربک اور پشتو میں بات کر رہے تھے۔ ان میں سے ایک نے کہا، میں ان لوگوں میں سے ہوں جن میں پہلے تھا۔ بس یہی سینٹینس ان دونوں کو پکڑوا دیتا ہے، جس پر CIA کو اس شخص پر شک ہونے لگتا ہے کہ یہی ابو الاحمد کویتی ہے۔ اس کے باوجود اس شخص نے اپنے آپ کو ٹریس ہونے سے بچانے کے لیے کافی کوشش کی۔ وہ بات کرنے کے بعد فوراً اپنی موبائل کو بند کر دیتا اور اس وقت آن کرتا جب وہ پشاور میں ہوتا۔ اب CIA کو یہ پورا یقین ہو گیا تھا کہ شخص اور کوئی نہیں بلکہ ابو الاحمد کویتی ہے۔ CIA نے اپنی انویسٹیگیشن کو مزید بڑھایا اور پاکستان کے ایک آفیسر کو ان کی ایگزیکٹ لوکیشن معلوم کرنے کو کہا۔ اسی طرح کچھ اور ٹائم گزرنے کے بعد ان کا پتہ چل ہی گیا اور یہ بھی معلوم ہو گیا کہ اسامہ بن لادن بھی اسی کے ساتھ موجود ہو سکتا ہے، کیونکہ ابو الاحمد اسی گھر کے علاوہ اور کہیں نہیں جاتا تھا۔ لیکن اب CIA کوئی رسک نہیں لینا چاہتا تھا، تو اس نے 1 مئی 2011 کو ہیلی کاپٹرز کے ذریعے ان پر حملہ کر کے اسامہ بن لادن کے ساتھی اور اسامہ بن لادن کو آن دا اسپاٹ مار دیا، اور 24 گھنٹے کے اندر سعودی عرب کی رضامندی سے غسل دے کر CIA نے اسامہ بن لادن کی باڈی کو عربین سی میں بہا دیا۔